अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 19 मार्च और मंगल का दिन है। नवाज शरीफ साहब की लंदन रवानगी के हवाले से बाज़ाब्ता तौर के ऊपर अब उनकी पार्टी हल्के जो है वो तस्दीक कर रहे हैं और आज इसकी अनाउंसमेंट भी सामने आ गई है। और इसके साथ साथ हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ की जो इन्हीं मुकदमात में जिनमें नवाज शरीफ और मरीम नवाज साहबा को सज़ा हुई थी और फिर बरी हुए थे, उनकी भी बिलाखिर बरीयत जो है वो हो चुकी। इमरान खान की 25 मई लॉन्ग मार्च जो किया था उसमें दो मुकदमात में उनके ख़िलाफ़ जो है कि आज समाअत थी और उनमें उनको मुकदमे से बरी कर दिया गया, जबकि दो मुकदमात की जो है वो अभी डेट 15 मई की दी गई है और उसमें भी बरीयत की दरख्वास्त दायर है। लेकिन सबसे अहम मामला जो है वो साइफ़र केस का है और इस साइफ़र केस में अब इमरान खान जो है कि वो परेशान नहीं दिखाई दे रहे। वो 7.5 माह में अडयाला जेल से, उससे पहले अटक जेल में हैं, पाबंद सलासल हैं। लेकिन अभी जो साइफ़र केस बनाने वाले हैं या साइफ़र जिनके नाम आया था, उन हलकों के अंदर खलबली मची हुई है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई हैं, बड़े अहम रिमार्क्स सामने आए हैं, बड़े अहम सवालात उठाए गए हैं अदालत आलिया की जानिब से और उनके जो जवाबात सामने आए हैं उनकी रोशनी में एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को भी अब नोटिस कर दिया गया और वो कल आएंगे और उनसे कुछ सवालात के जवाब तलब किए गए हैं। तो इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेज पे पहुंच चुके हैं, इसकी कुछ आपसे डिटेल शेयर की जाएंगी। मीनवाइल जो है कि इमरान खान की सिक्योरिटी के हवाले से बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पंजाब हुकूमत और के पी हुकूमत के दरमियान चल रही है। के पी हुकूमत में ये अनाउंसमेंट की गई है कि अगर अडयाला जेल के अंदर या पंजाब के अंदर इमरान खान की जो सिक्योरिटी है उसको यकीनी नहीं बनाया जा सकता या उनकी सिक्योरिटी को लेकर बेशुमार अफराद, इदारों या कैदियों की जो नकलो हरकत है उसके अंदर परेशानी का सबब बन रहा है, तो इमरान खान को के पी हुकूमत के हवाले कर दिया जाए और उनको पेशावर जेल भेज दिया जाए या इधर जो है रखा जा सकता है। जिसके जवाब में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की भी तर्जमान कह लें हुकूमत पंजाब की जो तर्जमान है असमा बुखारी, उन्होंने भी स्टेटमेंट दिया और उन्होंने कहा जी कि के पी वालों को के पी की पंजाब की फ़िक्र नहीं करनी चाहिए। लेकिन अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जो है कि एक ऐसे मौके के ऊपर जारी हुए हैं कि जब वो एक तरफ वफाकी हुकूमत के साथ कुछ मुफाहमत की बात कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर को मिले भी हैं, लेकिन रावलपिंडी में जो केसेस है 9 मई के हवाले से उसमें अली अमीन गंडापुर हैं, एक और केस में मुराद सईद, परवेज़ इलाही और फिर इसमें शिबली फराज, शेरी मज़ारी और दीगर कई 12 अफराद हैं जिनके वारंट गिरफ्तारी जारी हुई है और उनको 2 अप्रैल को पेश होने के लिए कहा गया है। डेफिनेटली वो पेशावर हाई कोर्ट से राहदारी ज़मानत भी ले सकते हैं, वैसे भी वो खुद आ जाएंगे तो गिरफ्तारी तो उनकी नहीं होगी। लेकिन ये अभी जो टेंशन का माहौल है वो ये सारा का सारा चल रहा है। लेकिन इन सारे मामले के अंदर जो सबसे अहम चीज़ है, जो साइफ़र केस के हवाले से जो हमने बात की, वो इस एतबार से कि आज दूसरे दिन जो है कि सलमान सफदर जो वकील हैं इमरान खान के, उन्होंने अपने दलाइल जारी रखे और इसके अंदर आज भी कुछ 3-4 बड़े अहम सवालात उठाए गए। एक तो ये कि इसमें शाम के वक्त जो ट्रायल रात तक जारी रहे थे, इसमें इतनी क्या जल्दी थी, इसकी क्या कानूनी हैसियत हो गई और क्या बेचैनी थी कि रात 9 बजे तक जो है कि ये ट्रायल हो रहा था। और फिर सरकारी वकील जो मुकर्रर किए गए थे उनकी स्टैंडिंग क्या थी, मियां गुल हसन ने यह सवाल उठाया और इसमें एडवोकेट जनरल को नोटिस किया गया कि उनका जो वकील मुकर्रर किए थे उनकी स्टैंडिंग क्या थी। और यकीनी तौर के ऊपर जब सरकारी सतह के ऊपर वकील मुकर्रर किए जाते हैं, देखा जाता है कि किस किस्म के केस के लिए उनको वकील बनाया जा रहा है और उनकी क्या एक्सपर्टीज़ हैं नहीं है उस कानून में, उस किस्म नौयत के केसेस के अंदर। ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं, तो ये चीज़ें उनसे पूछी जाएंगी। और चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के बड़े इंटरेस्टिंग रिमार्क्स थे और उन्होंने ये कहा कि कोई भी मुलजिम उस वक्त तक जब तक कि उसको सज़ा ना हो जाए, जब ट्रायल होता है तो वो तो अदालत का फेवरेट चाइल्ड तस्वर किया जाता है। तो इसमें जो बुनियादी तकाज़े थे कानून के, वो फेयर ट्रायल जो आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन का 10 कहता है कि वो मुलज़ ख़ातिर क्यों नहीं रखा गया। तो ये सारी वो चीज़ें थी जिनके जो जवाबात थे वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग थे और इसमें बहुत सी जगहों के ऊपर प्रोसिक्यूटर जो है वो बेबस दिखाई दे रहे थे। तो अभी डेफिनेटली प्रोसिक्यूटर अपना जो है कि वो जवाब देंगे, एडवोकेट जनरल भी अपनी जवाब देंगे। लेकिन इसके अंदर एक चीज़ बड़ी वजाहत के साथ सामने आई है और सलमान सफदर जो इमरान खान के वकील हैं, डेफिनेटली उनका केस तो यही है कि सारा का सारा झूठा केस है और जिस अंदाज के अंदर ट्रायल FIR से लेके ट्रायल और फिर सज़ा तक जो है कि कानूनी जो बुनियादी ज़रूरियात होती हैं, तकाज़े होते हैं, वो पूरे नहीं किए गए। और यही इस्लामाबाद हाई कोर्ट मियां गुल हसन औरंगज़ेब भी उसमें शामिल थे। इन्होंने 2 दफ़ा ट्रायल कोर्ट की जो कार्रवाई थी उसको गैर कानूनी करार देकर रिमांड बैक किया था। तो अभी सलमान सफदर ने कहा
کہ ان کی آخری جو درخواست ہوگی یا پریئر ہوگی، التجا ہوگی، وہ ریمانڈ بیک ہی ہوگا. تو اب اتنا کانفیڈنس کسی بھی ملزم یا مجرم میں کہاں سے آ جاتا ہے کہ وہ 2 دفعہ جو پہلے ریمانڈ بیک ہو جو اللیگل ہو. تمام دنیا کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ جو ملزم یا مجرم ہوتے ہیں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ جو قانونی حکم ہوتے ہیں ان کو وہ چھپاتے ہیں، اور پھر جو ایپلیٹ کورٹ کے اندر جا کر ان قانونی حکم کو ہی جواز بنا کر مجرم کو جو ہے کہ وہ بریت کی طرف لے کے جایا جاتا ہے. لیکن اتنا کانفیڈنس جو سلمان صفدر بھی کہہ رہے ہیں کہ ہماری آخری پریئر جو ہے کہ وہ یہی ہوگی کہ اس کو ریمانڈ بیک کر دیا جائے، اگرچہ وہ ابھی جو پریئر کریں گے دلائل مکمل ہونے پہ تو بریت کی کریں گے. لیکن یہ ریمانڈ بیک کی بات کیوں کی جا رہی ہے؟ اور اس میں جو سب سے زیادہ کانفیڈنس ہے وہ اس چیز کا ہے کہ عمران خان جو ہے کہ وہ پریشان نہیں ہے، وہ جیل کے اندر بڑے پرامن ہے، مطمئن ہے. ان کو اس کیس کے اندر اور دیگر کیسز کے اندر بھی بہت اچھی طرح سے پتہ ہے کہ یہ تمام کے تمام کیسز بیس لیس ہیں، جن کی کوئی بنیاد نہیں ہے. یہ میں سیاسی بنیادوں کے اوپر بنائے گئے جلد بازی کے اندر، اور صرف الیکشن سے پہلے سزا دینے کا مقصد یہ تھا کہ عمران خان کو الیکشن کے موقع پر جیل میں رکھا جائے اور ووٹرز کو جو ہے کہ وہ مایوس کیا جائے کہ وہ مورلی کرپٹ ہیں، وہ فائنینشلی کرپٹ ہیں، وہ نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہے کہ رسپانسبل ہیں اور کرپٹ ہیں اور ان کو سزا ہوئی ہے. یہ 3 جو جواز بنا کر جو ہے کہ الیکشن سے پہلے سنائی دی گئی. اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ ووٹر کو ان کے ذہنوں کو تبدیل کیا جا سکے، لیکن ویسا نہیں ہوا. تو اس لیے عمران خان بڑے کانفیڈنس ہیں، اور خاص طور کے سائفر کیس میں سائفر اگر جو ہے کہ ریمانڈ بیک بھی ہوتا ہے تو اس کے اندر جو وکیل صفائی ہیں وہ تو گواہوں کے اوپر سوالات کریں گے، وہ جرا کریں گے، گواہوں سے پوچھا جائے گا، اسد مجید سے پوچھا جائے گا سائفر نام کس کے تھا، کس کو ایڈریس کیا گیا تھا، کس کے لیے پیغام ڈونلڈ لو نے بھیجا تھا کہ حکومت کو فارغ کیا جائے. تو وہ جب نام آئیں گے، اور عمران خان نے ڈالا جیل میں صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے جن باجوہ کا نام لیا تھا، جب وہ نام آئیں گے تو پھر ان کو آپ کو ایز اے وٹنس کورٹ میں بلانا پڑے گا. تو اس لیے جو سائفر کے بینیفیشری ہیں، یہ سائفر کی وجہ سے جو یہ سارے معاملات ہوئے ہیں، تو وہ اب ان کی بھی کوشش ہے کہ ریمانڈ بیک نہ ہو، بلکہ اس کو ہائی کورٹ کے اندر ہی یہاں پہ سیٹل ڈاؤن کیا جائے. اور جو پروسیکیوٹر ہے اس کی یہ کوشش ہے کہ ہائی کورٹ سے جو بھی فیصلہ ہو اس کو پھر سپریم کورٹ لے کے جایا جائے، یا یہ بھی اعتراض اٹھایا جا سکتا ہے کہ ہائی کورٹ اس کی سماعت نہیں کر سکتی، ڈائریکٹ سپریم کورٹ میں لے جایا جائے تاکہ ڈیلنگ ٹیکسز کام لیے جائیں. تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس میں سائفر جن کے نام تھا، اور جنہوں نے پھر اس سائفر کے بعد جو ہے کہ حکومت کی تبدیلی کے اندر اب تو مولانا فضل الرحمان ہوں، خواجہ آصف ہوں یا باقی لوگ ہوں، ان سب کے بیانات سامنے آ چکے ہیں. آن ریکارڈ میڈیا کے اوپر بیٹھ کے انہوں نے بات کی ہے کہ کس نے یہاں پہ کوثار مارگالہ روڈ کے اوپر میس کے اندر بلا کے میٹنگز کی اور کہا عدم اعتماد کے حوالے سے جو ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ آگے بڑھیں. تو ساری چیزیں اب پبلکلی آ چکی ہیں. تو اس لیے اب عمران خان مطمئن ہے، لیکن دوسرا فریق جو ہے وہ پریشان ہے، اس لیے وہ ریمانڈ بیک اور دوبارہ سے اس کے اوپر جرا اور گواہوں کی طرف میرا خیال ہے کہ معاملے کو نہیں لے جانے دیں گے وہ، اور اس کی کوشش کی جائے گی کہ اس کو ادھر ہی سیٹل ڈاؤن کیا جا سکے. ایک اور بڑا اہم معاملہ جو ہے کہ وہ IMF کے مذاکرات، اور ابھی رات کے کسی ٹائم بھی IMF سے توقع کی جا رہی ہے ایک اسٹیٹمنٹ آئے گا. پاکستانی آفیشیل یہ کہہ رہے ہیں کہ مثبت پیش رفت ہوئی ہے. اس کے اندر IMF نے بڑی کچھ عجیب سی شرائط سامنے آئی تھی، بڑی سینسٹیو انفارمیشن جو ہماری دفاع سے متعلق ہے، آرم فورسز سے متعلق ہے، اس قسم کی سنا جا رہا ہے کہ انہوں نے کچھ چیزیں مانگی تھیں جس کی وجہ سے کافی اسلام آباد کے حلقوں کے اندر کافی ہلچل سی بھی مچی. آپ نے دیکھا کہ پچھلے 48 گھنٹوں کے اندر امریکی سفیر جو ہیں کہ وہ صدر پاکستان کو بھی ملتے ہیں، وہ وزیر خارجہ سے بھی ملتے ہیں، وہ وزیر خزانہ سے بھی ملتے ہیں، اور یہ خیال یہی کیا جا رہا ہے کہ اس میں جو سپورٹ امریکن انفلوئنس ہوتا ہے IMF کا، اس کو مانگا گیا تاکہ کچھ جگہوں کے اوپر رعایت مل سکے، اور ایٹ لیسٹ پاکستان کو $1.12 بلین جو ہے کہ یہ سے مل جائے، کیونکہ پاکستان کو اس سال اگلے 3 مہینوں کے اندر 10 ارب 80 کروڑ ڈالر جو ہے کہ وہ قرضوں کی ادائیگی کرنی ہے، اور اس میں سے کچھ $3.5 ارب جو ہے پرنسپل اماؤنٹ ہے، اور $1.3 ارب جو ہے وہ سود کی مد میں ادا ہونے ہیں. اسٹیٹ بینک کے پاس اس وقت $8 ارب ہے، اور اگر $1.2 بلین IMF سے مل جاتے ہیں تو اس کے باوجود بھی ہمیں جو یہ $10.8 ارب جو ہمیں ادا کرنے، اس کے اندر کچھ ہماری ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ میں نے دوست ممالک اور جو باقی ممالک ہیں کہ وہ کوئی 4 ارب سے لے کے 6 ارب تک جو ہے کہ وہ رول اوور ہو سکتا ہے، کہ اس کے باوجود جو ہے کہ $4.8 ارب میں دینے ہیں. تو اس لیے IMF پیکیج ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اور اسی وجہ سے امریکن سپورٹ بھی لی جا رہی ہے. لیکن یہ اب مزید چیزیں سامنے جب آئیں گی، اگر یہ کوئی ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے، تو اندازہ ہوگا کہ بجلی گیس کے بلوں کی مد میں کیا عوام کے اوپر بوجھ ڈالا جائے گا اور مہنگائی کتنی ہوگی.
یہ قیمت ادا کرنی پڑے گی ہمیں IMF سے یہ پیسے لینے کے لیے. لیٹس سی دیکھتے ہیں کیا معاملات ہوتے ہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد شمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.